بسم اللہ الرحمن الرحیم، سوال کر رہے ہیں کہ آستین کو فولڈ کر کے نماز پڑھنا کیسا ہے اور ٹی شرٹ پہن کر نماز پڑھنے سے نماز صحیح ہوگی یا نہیں؟ اس سلسلے میں جواباً عرض ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، امرت ان اسجد علی سبعت اعظم ولا کف ثوبا ولا شعرا. آقا فرماتے ہیں کہ مجھے 7 اعضاء پر سجدہ کرنے کا حکم دیا گیا ہے اور مجھے اس بات سے منع کیا گیا ہے کہ میں کپڑے کو فولڈ کر کے اور بالوں کو سمیٹ کر نماز ادا کروں. اس حدیث کی بنا پر آستین کو فولڈ کر کے اور آستین کو چڑھا کر نماز پڑھنا ممنوع مکروہ ہوگا، اور کراہت کی وجہ بعض علماء کرام نے یہ بیان فرمائی ہے کہ آستین کو موڑنے کی وجہ سے مصلی عجیب معلوم ہوتا ہے اور مغرور متکبر معلوم ہوتا ہے. یہ تو مسئلہ ہو گیا آستین کو فولڈ کر کے اور آستین کو چڑھا کر نماز پڑھنے کا. رہی بات ٹی شرٹ میں نماز پڑھنے کی، تو اس سلسلے میں جمہور علماء کرام اور جمہور مفتیان کرام کی رائے یہ ہے کہ ٹی شرٹ کف ثوب میں داخل ہے، یعنی جس طریقے سے آستین کو فولڈ کر کے نماز پڑھنا ممنوع مکروہ ہے، اسی طریقے سے ہاف آستین اور ٹی شرٹ میں بھی نماز پڑھنا ممنوع مکروہ ہوگا. جمہور علماء اور مفتیان کرام کی یہی رائے ہے، لہذا ٹی شرٹ میں نماز پڑھنے سے گریز کرنا چاہیے. لیکن اگر کوئی ممنوع ہونے کے باوجود ٹی شرٹ میں نماز پڑھ لیتا ہے تو اس کی نماز کا کیا حکم ہوگا؟ تو جواب یہ ہے کہ اس کی نماز تو کراہت کے ساتھ ادا ہو جائے گی، لیکن اس کو ثواب کم ملے گا. لائک، کامنٹ اینڈ سبسکرائب.